بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب نے سوال کیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی صاحب کیسے ہیں؟ آپ سے ایک نام لیانا کے بارے میں پوچھنا تھا، کیسا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ نام آپ نے پوچھا ہے، لیانا۔ لیانا نام یہ اچھا ہے، لیانا کے معنی آتے ہیں نرمی کے، تو معنی کے اعتبار سے لیانا اچھا نام ہے، کوئی خرابی نہیں ہے، یہ نام بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ باقی اسی سے ملتا جلتا ایک نام آتا ہے، لینا، لام کے نیچے زیر کے ساتھ میں لینا، یہ صحابیہ کا نام گزرا ہے اور اس کے معنی بھی نرمی کے آتے ہیں۔ تو اگر ہم رکھنا چاہیں لیانا بھی رکھ سکتے ہیں، معنی کے اعتبار سے کوئی مسئلہ نہیں، اچھا نام ہے، لیکن لینا اگر رکھ لیں گے تو اور بہتر رہے گا، چونکہ لینا یہ صحابیہ کا نام بھی گزرا ہے اور معنی بھی اس کے نرمی کے آتے ہیں، تو صحابیہ کی نسبت سے یہ نام بڑا مبارک ہے، یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے۔ اس لیے آپ دونوں طرح سے نام رکھ سکتے ہیں، زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ لینا نام رکھ لیں۔ فقط واللہ اعلم۔